الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وعهد أما بعد. ہندوستان کے معروف اور نامور رد فرق باطلہ میں فاتح مناظر مولانا طاہر حسین قیاوی رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں نہایت افسوسناک خبر ملی ہے کہ ان کا انتقال ہوا ہے، دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ ما اخذ و لہ ما آتا و کل شیء عندہ باجل مسمی. اللہ تعالی حضرت کی خدمات جمیلہ کو قبول فرمائے، ان کی کمیاں کوتاہیاں اپنے کرم سے معاف فرمائے، اور ان کی ساری دینی خدمات ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. دین کے جہاں دیگر شعبے ہیں اس میں ایک بہت اہم شعبہ مناظرہ کا ہے، جس میں گفتگو بھی کرنی پڑتی ہے، دلائل دینے بھی پڑتے ہیں، باطل کے دلائل کے جوابات بھی دینے پڑتے ہیں، اور بہت زیادہ پروپوگنڈا منفی ہوتا ہے، اس کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. مولانا طاہر حسین قیاوی رحمہ اللہ اس میدان میں ایک نمایاں حیثیت رکھتے تھے. اللہ ان خدمات قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا بھی کرتا ہوں کہ جو حضرات اس میدان میں لگے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عافیت فرمائے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اور ہم نے اس موقع پر یہ عزم کرنا ہوتا ہے کہ جہاں جہاں جس جس میدان میں کام کرنے والے اہل حق علماء جا رہے ہیں، ہم نے اس خلا کو انشاءاللہ اپنی ہمت وسعت کے مطابق پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کی مقبول خدمت کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنے تعلق والے احباب سے بطور خاص عرض کرتا ہوں، حضرت کے لیے دعا فرمائیں اور ان کے رفع درجات کی دعا فرمائیں، خدمات جمیلہ کی قبولیت کی توفیق عطا فرمائیں. میں ان کے اہل خانہ سے، ان کے متعلقین سے تعزیت بھی کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.